دشمن یارم لگہ پوری اصحاب بصری سون سردار رحمت بے حد سوز نکباری اصحاب بصری سون سردار اتر چھوا ایمان انشاءاللہ انشاءاللہ ینتی من ہن پٹ بنیو یم دپن عمر پھن نار نہ وسو یم دپن ابا بکر پھن نار ان تمن ہن کون بنی علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمو مے متلا گچھن ز شخص حالا اخ فرموک اخ ہا سو شخص جس مین ذات مبارک اس متلا گلو کرے یعنی مے دی سو مقام و مرتب یمک نو بہ حقدار چھس اخ جماعت اس من کے سایت تم چھ دپن خدائی چھ حضرت علی تم دپن کتاب کر نازل علی رضی اللہ قیام کی دو کر عدل علی رضی اللہ رسول سوز حضرت علی رضی اللہ پیغمبر سوز حضرت علی رضی اللہ تعالی العیاذ باللہ استغفر اللہ یشو اکی تب کو کہ علی رضی اللہ عنہ فرمو میں متعلق کر اکھ تب کو گلو تم واتائیں میں تک مقامس تو مرتبس یمک نو حقدار چھس گویا اک جماعت فرمو بیا اک جماعت آس س یسمین ذات مبارک اس متعلق زیادتی کر تم چارنے تم گئے خوارج تم چھ لیکھ ژارن علی رضی اللہ تعالی تم تہ حالات ہم تہ حالات مگر سون چھ ایمان سون چھ اعتقاد سری صحابہ چھ مقبول عند اللہ اگر تمن پانوئی کان خطا سہو گو تت کر تمن معاف حضرت رب اللہ چھ قرآن مجید چھ نس تمن کر تت معاف حضرت رب تت کر معاف پروردگار نش سون ایمان تہ سون ایمان چھو صحابو من چھو بڑ درج ابا بکر صدی تم پت فاروق اعظم تم پت حضرت عثمان غنی زنور رضی اللہ اور تم پت حضرت علی المرتضی رضی اللہ تم پت اشرہ مبشرہ تم پت بدر ایک صحابہ تم پت بیت الرضوان ایک صحابہ یہ تھے پوچھ پروسس چاہتا ہے یہ چھو سون ایمان تا ایس گیس یہ ایمان تا اوی من مولوی انا بار سوری زانخ مقبول باری اہل بیت مہاجر بے انسان سوری زانخ مقبول باری اہل بیت مہاجر بے انسان مشہور تہنزی برخورداری اصحاب سری سن سردار مشہور تہنزی برخورداری اصحاب سری سن سردار رحمت بے حد سوز نخباری اصحاب سری سن سردار میں نے عزیزو اسی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان انو دعا کر یا کرن چھناس مگر رب فرماؤں تیتھی ان تو ایمان تو ہی یس ایمان او صحابت الکبار رضوان اللہ تعالی علیہم یلی اس تیتھ ایمان حاصل گسنا اللہ تعالی کریس عزت عطا وقار عطا بلندی عطا اللہ تعالی دیس حکومت انشاءاللہ اللہ تعالی دی سیاست چھ لاکم سانن اتھن مز انشاءاللہ اللہ تعالی دی اسمبلی اس اللہ تعالی دی ایوان اس اللہ تعالی دی پارلیمنٹ اس مگر یلی اس تیتھی ایمان یم چھ زبونیادی چیز اگر رب سنز کتاب بے گو رب سن اش کتاب تہ پس کچھ ترومت اش رسول تہ ترومت صلی اللہ علیہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماؤں امام بخاری انمود کتاب المغازی اس عبداللہ ابن مسعود فرماؤں یہ لہذا بدر کس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشاورت طلب کر مشور ہی تک صحابہ وچھو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس ہر معاملہ اس مزے صحابہ سے مشور حالانکہ اگر ذاتی سطح پر کام فیصلہ نہیں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کر ہیں تے چیلنج مگر امت اس دے تو اصول امت اس دے تو سبق یہ معاملات اس نے طے کرن یہ مزے باہمی مشاورت سے طے مشورہ مشاورت